بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ دوستو آپ ہمیں کمنٹس باکس میں بھی رائے دے سکتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹس میں لازمی لکھیں کہ آپ کو کس نام کی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں اور ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ناظرین آج ہم آپ کو ایک ایسے سٹون پتھر کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس کے بے بہا فائدے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے ہم بتائیں گے آپ کو ان کی ظاہری خصوصیات کے بارے میں کہ اس پتھر کو پہننے والا نہ خود غرض ہوتا ہے اور نہ ہی عیاش ہوتا ہے۔ یہ فضول خرچی، بد کلامی، بدکاری اور تکبر سے بچاتا ہے۔ دولت کے حصول کے لیے معاون ثابت ہوتا ہے۔ جادو ٹونے اور دشمنوں سے بچاتا ہے۔ نفس پرستی سے دور رکھتا ہے اور بلند حوصلہ اور فیصلے کی قوت عطا کرتا ہے۔ غوطہ خور اسے سمندر جیسی بلاؤں سے بالکل استعمال کر سکتے ہیں اور ان کو اسے بچا کر رکھتا ہے۔ طبی خصوصیات میں شامل ہیں کہ زچہ کی ران میں باندھنے سے واضح حمل میں آسانی ہوتی ہے اور درد ازا میں کمی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بواسیر کے لیے بہت اچھا ہے اور جگر اور مثانے کے امراض سے بھی نجات دلاتا ہے۔ بواسیر کو ختم کرتا ہے، وہم کا خاتمہ کرتا ہے، قوت باغ کو بڑھاتا ہے اور دل و دماغ کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ سلال رحم اس کے علاوہ جنون کے لیے بہت مفید ہے، تپ تک کا خاتمہ کرتا ہے، سانپ کے زہر کا تریاک ہے، ہاضمے کو درست کرتا ہے، معدے کے لیے امراض کے لیے بہت مفید ہے اور ہائی بلڈ پریشر کو روکتا ہے۔ پیاس کی شدت کی میں بھی بالکل کمی لاتا ہے۔ ناظرین ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ یہ سٹون کون سا ہے جس کی اتنی بڑی خوبیاں ہیں۔ سب سے زیادہ کنٹرول اس کا ہائی بلڈ پریشر پر، بہت بڑا کنٹرول ہے۔ اسے پہننے والے کو ہائی بلڈ پریشر نہیں ہوتا۔ اس سٹون کا نام ہے سنگ یش۔ بنفشی رنگ کی جھلک لیے ہوئے یہ پتھر بے شمار رنگوں میں ملتا ہے، لیکن سرخ، پیلا، سبز، سرخی مائل، برون، سلیٹی اور نیلے رنگ کا زیادہ پسند کیے جانے والا پتھر ہے۔ اس پتھر کو انگریزی میں جیسپر JASPER اور اردو میں سنگ یاشب اور عربی میں ہجر الیاشب کہتے ہیں۔